ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک چھوٹے سے گاؤں میں راج نام کا ایک کسان رہتا تھا۔ اس کے پاس تھوڑی سی زمین تھی جس پر وہ سبزیاں اور پھل اگاتا تھا۔ راج اپنی زندگی بہت سادگی سے گزارتا تھا، اپنے کھیتوں کی دیکھ بھال کرتا اور اپنے جانوروں کی خدمت کرتا۔ ایک دن جب وہ بازار سے واپس آ رہا تھا تو اس کی نظر ایک خوبصورت طوطے پر پڑی جو ایک درخت کی شاخ پر بیٹھا ہوا تھا۔ طوطا کمزور اور تھکا ہوا لگ رہا تھا، جیسے وہ بہت دور سے الفاڑ کر آیا ہو اور اب آگے الفاڑنے کی طاقت نہ ہو۔ راج، جو دل کا بہت نرم تھا، آہستہ سے طوطے کے قریب گیا اور کہا، تم تھکے ہوئے لگ رہے ہو میرے دوست۔ طوطے نے اپنی چمکتی آنکھوں سے راج کی طرف دیکھا۔ راج طوطے کو اپنے گھر لے آیا، اسے تازہ پھل کھلائے اور پانی دیا۔ آہستہ آہستہ طوطا اپنی طاقت بحال کرنے لگا۔ طوطا راج کی مہربانی سے اتنا خوش ہوا کہ بول پڑا، شکریہ مہربان کسان، میں ایک دور دراز سرزمین سے آیا ہوں جہاں میں ایک محل میں رہتا تھا۔ میں ایک امیر سوداگر کا پالتو تھا، لیکن ایک طوفان کے دوران میں گم ہو گیا اور یہاں آ گیا۔ راج طوطے کی بات سن کر حیران رہ گیا اور اس سے بہت سے سوالات پوچھنے لگا۔ دونوں جلد ہی دوست بن گئے۔ طوطا راج کے کندھے پر بیٹھ جاتا اور وہ مل کر کھیتوں میں کام کرتے۔ طوطا دور دراز کی سرزمینوں کی کہانیاں سناتا۔ ایک شام جب وہ دونوں آگ کے پاس بیٹھے تھے، طوطے نے کہا، راج، تم نے میری بڑی مدد کی ہے، اب میں تمہاری مدد کرنا چاہتا ہوں۔ میں ایک راز جانتا ہوں جو تمہارے کھیتوں کو شاداب بنا سکتا ہے۔ راج نے دلچسپی سے سنا۔ طوطا بولا، ایک خاص بیج ہے جو دریا کے قریب پرانے برگد کے درخت کے نیچے دفن ہے۔ اگر تم اسے لگاؤ گے تو تمہارے کھیت بہت جلد ہرے بھرے ہو جائیں گے اور تمہیں کبھی بھی خشک سالی یا خراب فصل کا ڈر نہیں ہوگا۔ اگلی صبح راج نے طوطے کی ہدایت کے مطابق بیج تلاش کیا اور اسے اپنی زمین کی بہترین مٹی میں بو دیا۔ جلد ہی اس کے کھیتوں میں فصلیں تیزی سے الفاگنی لگیں۔ اس کی چھوٹی سی زمین گاؤں کی سب سے شاداب اور زرخیز زمین بن گئی اور لوگ دور دور سے اس کے پھل اور سبزیاں خریدنے آنے لگے۔ راج کی زندگی بدل گئی، لیکن وہ ہمیشہ عاجز اور مہربان رہا۔ اس نے کبھی طوطے کی عقل مندی اور سخاوت کو نہیں بھلایا۔ طوطا ہمیشہ راج کے ساتھ رہتا اور وہ دونوں خوشی خوشی ایک ساتھ کھیتوں میں کام کرتے۔ یوں کسان اور طوطا امن و سکون کے ساتھ زندگی گزارتے رہے اور اپنی نعمتوں کو دوسروں کے ساتھ بانٹتے رہے۔